بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر السلام علیکم کیسے ہیں آپ لوگ مجھے امید ہے آپ لوگ بہت اچھے ہوں گے کیوں کہ اب ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سعودی عرب کی مکے اور مدینے کی آئٹم جیسے کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا پہلے ویڈیو میں تو میں آج آپ کے لیے لے کے آیا ہوں الاسمت سرما تو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ میرے پاس مکے مدینے کی آئٹم آتی ہیں تو یہ آج میرے پاس یہ اسٹاک آ چکا ہے یہ ایکسپورٹ کوالٹی کا سرما ہوتا ہے کیونکہ مکے کے پہاڑوں سے بنتا ہے پہاڑوں کو سے نکالا جاتا ہے یہ سرما اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس سرمے کو یوز کیا کرتے تھے اس کی برکت ہے اس کی خاص جو خاص ویلیو اور خاص اس کی پاور ہے وہ یہ ہے کہ آنکھوں کی سبھی بیماریوں کے لیے آنکھوں کی کسی بھی طرح کی بیماری ہو اس میں یہ کام آتا ہے اس کے علاوہ یہ آنکھوں کی جو پلکیں ہوتی ہیں اس کے پلکوں کو اگاتا ہے یہ آنکھوں کی پلکوں کو اجاگر کرتا ہے اور آنکھوں کی روشنی تیز کرتا ہے بالوں کو لمبا کرتا ہے یہ بہت ساری چیزوں میں کام کرتا ہے جیسے کہ آپ نے اور بھی لوگوں نے اس کے بارے میں بتایا ہوگا سنا ہوگا آپ نے کافی مولانا نے اس کے بیان کیے ہوئے ہیں الاسمت سرمے کے بارے میں تو میں آج آپ کو جو دکھا رہا ہوں یہ ایکسپورٹ کوالٹی کا یہ 12 پیس کا ایک ڈبہ ہوتا ہے باکس ہوتا ہے سیل پیک ہو کے آتا ہے پورا آپ چاہتے ہیں تو یہ پورا ڈبہ بھی ہم سے منگا سکتے ہیں اور آپ کو یہ ڈبہ ہول سیل ریٹ پہ مل جائے گا ہول سیل ریٹ کیسے کہ سعودی عرب کا جو ریٹ اس پہ ہے پرنٹ ریٹ ہے اس ریٹ پہ ہم آپ کو دے سکتے ہیں یہ دیکھیے اس طرح کی ایک ڈبی ہوتی ہے اس ڈبی کے اوپر پوری ڈیٹیل ہے اس کی یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ اور اس کے اوپر یہ یہاں پہ لکھا ہوتا ہے 20 ریال یہ لال نشان کے اوپر 20 ریال کا یہ ایک ڈبی بکتی ہے وہاں پر اور ہم انڈیا کے اندر آپ کو اسی ریٹ میں دیں گے انشاءاللہ اسکرین پہ دیے ہوئے نمبر سے کانٹیکٹ کریے اور امید رکھیے آپ کہ ہم آپ کو سعودی کے ریٹ سے بھی کم ریٹ پہ آپ کو آپ کے گھر تک پہنچائیں گے فری ہوم ڈلیوری کوئی چارج نہیں لگے گا آپ کو اس سے کم ریٹ پہ آپ کو ملے گا یہ تو اس چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں کیونکہ ہم لاتے ہیں سعودی عرب کی مکے اور مدینے کی آئٹ میں تو جیسے کہ میں آپ کو اس کی خاصیت اور بھی بتا دوں کیونکہ اس کے لگانے کا بھی طریقہ ہوتا ہے بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ سرما لگانے کا طریقہ کیا ہوتا ہے کوئی بھی سلائی کہیں سے بھی لگا لیتے ہیں اور وہ طریقہ اچھا نہیں ہے تو اس کو لگانے کا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ تھا کہ اس کو 5 طریقے سے لگاتے تھے 5